الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. ہمارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ترغیب نشان ہے، جو مجھ پر 10 بار درود پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، جو 100 بار پڑھتا ہے اس پر 1000 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو اس سے بھی زیادہ پڑھے کل برج قیامت میں اس کا شفیع اور گواہ ہوں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سلسلہ خوابوں کی تعبیریں ایک مرتبہ پھر لیے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں. انشاءاللہ عزوجل آج بھی آپ کی حسب معمول ہم کالز کو وصول کریں گے. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکتوں میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ امیر اہل سنت دامن برکاتہم العالیہ کی ترغیب پر بے شمار عاشقان رسول ہر ہفتے پیر شریف کا روزہ رکھتے ہیں، سنت مبارکہ بھی ہے. تو پیر شریف کا روزہ رکھا جاتا ہے، اس لیے اسی مناسبت سے ہر پیر کو نماز مغرب سے قبل باب المدینہ کے وقت کے مطابق مناجات افطار کا سلسلہ ہوتا ہے. الحمدللہ اس مبارک وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کی جاتی ہیں، التجائیں کی جاتی ہیں، آپ کی کالز کو لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ عزوجل مزید سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام محمد شاہد عمران اتاری ہے، میں صدر آباد کی تحصیل فیصل آباد سے جڑاوالا سے بات کر رہا ہوں. ایک مرتبہ میں رات کو خواب میں دیکھا کہ میں کہیں جا رہا ہوں اور رستے میں مجھے ایک سانپ نظر آ گیا جس کی لمبائی تقریباً 4.5 فٹ ہوگی. تو اس کا جو رنگ تھا نا وہ تقریباً بلیک تھا، اور اس نے مجھے کاٹنے کی کوشش کی. جب اس نے مجھے کاٹنے کی کوشش کی نا تو اس نے میرے ہاتھ پہ کاٹ لیا، اور کاٹنے کے بعد پھر میرے پاس ایک چھڑی تھی لوہے کی، سریا تھا، سریا نما کو چیز، اس کے ساتھ میں نے اس کا نا سر کچل لیا. تو برائے مدینہ اس کی تعبیر بتا دے. انشاءاللہ زوجل عمران بھی ضرور عرض کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور میں سردار آباد کی تحصیل جیراوالا سے بات کر رہا ہوں. میرا خواب یہ ہے کہ کچھ دن پہلے باپا جان کی بہت زیادہ یاد آ رہی تھی، دیکھنے کو دل چاہ رہا تھا کہ باپا جان کے سامنے ظاہری حالت میں ملاقات کر سکوں، تو وہ تو اس کا تو کوئی سلسلہ نہیں بن سکا، تو لہٰذا بس آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور درود شریف پڑھتے پڑھتے سو گیا. اور رات کو باپا جان خواب میں تشریف لائے تو باپا جان کے پاؤں سے لپٹ کر خوب رویا، ان کے پاؤں کو چومتا رہا، کافی دیر تک چومتا رہا. اور دوسرا یہ باپا جان سے متنی سی درخواست ہے کہ ایسے آتے رہیں، دل کو سکون ہو جاتا ہے، بہت سکون ملتا ہے. اور باپا جان اپنے اس مرید کے لیے بھی خصوصی دعا کیجئے گا کہ اس کو استقامت ملے. میں ایسے لباس میں، اسی امامیہ میں، اسی داڑھی میں، اسی زلفوں میں قبر میں جانا چاہتا ہوں. اور باپا جان مجھے یاد رکھیے گا، برائے مدینہ اس خواب کی تعبیر بتا دیں. ماشاءاللہ اتفاقاً دونوں ہی کالز سردار آباد سے ہمیں موصول ہوئیں. اللہ تعالیٰ آپ کا جذبہ سلامت رکھے. آپ مدنی ماحول پر استقامت کے لیے کڑھتے ہیں، اور یہی کڑھن درکار ہوتی ہے استقامت کے لیے. جس کے دل میں مدنی ماحول کی، اچھے ماحول کی اہمیت ہوتی ہے اور وہ اس پر قائم رہنے کے لیے کوشاں بھی رہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ضرور استقامت عطا فرماتا ہے. یہی استقامت کا مدنی پھول ہے. بڑوں کی اطاعت کرتے رہیں، مدنی مرکز کے پیچھے پیچھے اپنے آپ کو جو ہے وہ چلاتے رہیں، اور شیخ کی محبت، پیر کی محبت مرید کے دل میں جس قدر زیادہ ہوگی اتنی ہی ترقی اختیار کرے گا، اتنی ہی برکات کو پاتا رہے گا. آپ نے کہا کہ پیر مرشد کرم فرماتے رہیں، خواب میں آتے رہیں، جہاں ان کی طرف سے کرم ہوا کرتا ہے وہیں یاد رکھیے کہ مرید جس قدر پیر سے زیادہ محبت رکھتا ہے، جس قدر عقیدت زیادہ رکھتا ہے،
اتنا ہی کرم ہوا کرتا ہے. یہاں پر ایک مدنی پھول عرض کرتا چلوں کہ ضروری نہیں کہ جو خواب میں بزرگ تشریف لائیں انہیں خبر ہو کہ میں فلاں کے خواب میں گیا تھا, بلکہ علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو کسی کے ساتھ عقیدت ہوتی ہے تو وہ روحانی طور پر اس کی مدد بھی کرتے ہیں, اس کے خواب میں بھی آتے ہیں, اس کے مشکل کے وقت اس کے لیے آسانی بھی پیدا کی جاتی ہے. تو اس میں بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس مدد کرنے والے کو خود علم نہیں ہوتا, لیکن ایسے اسباب ہو جاتے ہیں کہ اس کی مدد ہو جایا کرتی ہے. تو یہ مرید کی طرف سے پیر کے ساتھ تعلق کی ایک پختگی اور اس کی خوبصورتی اور اس کی برکت ہے. تو ماشاءاللہ آپ نے امیر علیہ سنت کی زیارت کے لیے دل میں کڑھن پیدا کی, تو کرم ہوا آپ نے زیارت بھی کی, قدم بھی چومے, مبارک خواب ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو, ہم سب کو, جو بھی جس کا مرید ہے, اپنے پیر سے عقیدت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. البتہ پیر پیر ہونا چاہیے, جو شریعت نے ہمیں معیار بیان کیا ہے اسی کے مطابق جو پیر ہے در حقیقت وہی پیر ہے, ورنہ جس میں پیر کی شرائط ہی نہ پائی جائیں تو ظاہر ہے اسے کیا عقیدت, اور اگر رکھی بھی جائے تو اس سے کوئی برکت ملنا یہ ناممکن ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اولیاء کرام کی محبت نصیب فرمائے. ہمارے عمران بھائی جنہوں نے پہلے کال کی تھی, وہ بھی سردار آباد کے کسی نواحی علاقے سے ہمیں کال کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ سیاہ رنگ کا سانپ دیکھا جو ان کی طرف بڑھا اور بالآخر انہوں نے اسے مار دیا. تو سیاہ سانپ جو ہے وہ محافظ کی بھی علامت ہوتا ہے اور کوتوال کی بھی علامت ہوتا ہے, سپاہی کی بھی علامت ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی حفاظت فرمائے. البتہ آپ سے میں گزارش کروں گا کہ چونکہ کوتوال کی بھی علامت ہے, ایک گورنمنٹ کے کسی ادارے کی بھی مراد یہاں پر ہو سکتی ہے, تو آپ اپنے قانونی معاملات پر غور کر لیجئے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی قانونی طور پر شے ہم پر لازم ہوتی ہے, ہم اس کی طرف سے کوتاہی برتتے ہیں اور پھر آزمائش کا شکار ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھیے, ملک کا وہ قانون کہ جو شریعت کے خلاف نہ ہو اس پر عمل کرنا ضروری ہوتا ہے. تو آپ سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنے معاملات پر غور کر لیجئے. اگر کہیں پر کسی حوالے سے آپ قانون کی خلاف ورزی میں مبتلا ہیں, ڈاکومنٹیشن سے بھی متعلق ہو سکتا ہے اور بھی جو پالیسیز وغیرہ ہوتی ہیں, آپ کام کاج کرتے ہیں اور بھی جو معاملات ہوتے ہیں, اس پر غور کر لیجئے, تو انشاءاللہ عزوجل آپ کسی بھی طرح کی برائی سے محفوظ رہنے میں کامیاب ہو سکیں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو, ہم سب کو دین و دنیا کی بھلائیاں نصیب فرمائے. کچھ دیر کے لیے ہم عاشقان رسول کی طرف چلتے ہیں, نگران شورا کی طرف چلتے ہیں کہ وہ مدنی قافلے کے مسافر اور دیگر اسلامی بھائیوں کے ساتھ کھانا تناول فرما رہے ہیں. آئیے کچھ دیر کے لیے وہاں چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. روتا پھروں گلی گلی دیوانگی کے ساتھ, پہنچوں مدینے کاش میں اس بے خودی کے ساتھ, اور جو ہی نگاہ گو چوم لے جو ہی نگاہ گو بد خزرا کو چوم لے, قربان میری جان ہو خود رستگی کے ساتھ, قربان میری جان ہو قربان میری جان ہو خود رستگی کے ساتھ, پہنچو مدینے کاش میں اس بے خودی کے ساتھ, اور مجھ کو بقیے پاک میں دو گز زمین ملے, مجھ کو بقیے پاک میں دو
جی کے ساتھ عطار کی ہے عرض بڑی آج جی کے ساتھ پہنچو مدینے کا ماشاء اللہ عاشقان رسول کے اپنے مناظر ملاحظہ فرمائے. بڑھتے ہیں آپ کی مزید کالز کی طرف. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بات کر رہا ہوں سیالکوٹ سے. میرا خواب یہ ہے کہ میں گندی مچھلی پکڑتا ہوں اور اس مچھلی کو کاٹ دیتا ہوں. اس کی خواب کی طبیعت پوچھنی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. میرا نام جمیل ہے. میں سلطانی تاری ہے. میں فضان مدینہ کانا نو سے 10 دن واسطے اعتکاف کیتا. اتنے میں خواب چ دیکھا میرے پیر صاحب اور خلیفہ صاحب آئے. اس طرح انج کہنا چاہتے سے جس طرح میں نے ناراض اتنے آن دے جس میں انج چاہتے سے جس میں اتنے سارے والوں نے کوئی فیض مل سکتا جو کچھ مل سکتا تین اتنے مل سکتا ہے. پر مہربانی اس خواب کی میم تقبیر بتا دینا ان شاء اللہ. عرض کرتا ہوں مزید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ظہور احمد افساری مرکز الاولیاء لاہور سے. میرا بھائی ہے. کئی مرتبہ یہ خواب آ چکا ہے. ہمارے والد صاحب پہلے سے بات کر چکے ہیں ان کے بارے میں. ان کو بہت برے برے خواب نظر آتے ہیں. ابھی والد صاحب کو زنجیروں میں جکڑے ہوئے دیکھتے ہیں. ابھی ان کی اور باہر نکلی ہوئی دیکھتے ہیں. اور کبھی ان کے کپڑے نیلے گندے دیکھتے ہیں. برائے کرم مجھے بتا دیں کہ یہ خواب کیوں آ رہے ہیں. ان شاء اللہ عزوجل عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جو پہلا خواب بیان کیا کہ تالاب میں سے گندی مچھلیاں پکڑ رہے ہیں تو اجلی اور ستھری اور اچھی مچھلی جو ہے وہ مال اور منفعت کی علامت ہوتی ہے. البتہ بری مچھلی برے مال کی طرف اشارہ ہے. آپ اپنے جو روزگار کا ذریعہ ہے اس پر غور فرمائیے. کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کا جو طریقہ کار ہے اس کو دیکھیے. شرعاً اس کی تفتیش کر لیجیے. اب خود کیسے کریں گے اس کے لیے آپ کو کسی عالم سے رابطہ کرنا پڑے گا, کسی مفتی سے رابطہ کرنا پڑے گا. کوئی آپ کام کاج کرتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, جی ہاں بعض نوکریاں بھی ناجائز ہوتی ہیں اور کرنے والے کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں اس سے ملنے والی اجرت میرے لیے جائز نہیں, حلال نہیں. تو اب کوئی بھی کام کرتے ہوں, تجارت کرتے ہوں یا آپ نوکری کرتے ہوں, اجرت پر کہیں پر کام کرتے ہوں, تو دونوں صورتوں میں آپ اپنے معاملات کی تفتیش کروا لیجئے, معلومات کر لیجئے. اگر کہیں پر غلطی اور کوتاہی کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے تو فوراً اس سے کنارہ کشی اختیار کیجئے. جس طرح سے آپ کی شرعی رہنمائی کی جائے اس کے مطابق عمل کیجئے. دنیا چند روزہ ہے, رزق حلال کمائیں گے تو انشاءاللہ عزوجل اس دنیا میں بھی برکت ملے گی, آخرت میں بھی اس کی جو ہے وہ فضیلت حاصل ہوگی. حرام مال کھائیں گے دنیا میں بھی اس کی بے برکتی, آفتیں, مصیبتیں اور اس کے جو بھی نقصانات ہیں وہ ظاہر ہوں گے اور آخرت کی پکڑ تو بہرحال ہے ہی. اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کو رزق حلال کمانے حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرے ہمارے اسلام بھائی نے کال جو کی تھی, اعتکاف کیا انہوں نے, اپنے پیر صاحب کو خلیفہ صاحب کو دیکھا. ہمیں سمجھ نہیں پایا کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ فیض کہاں سے ملے گا. وہ اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں یا جہاں پر آپ نے اعتکاف کیا وہاں کے حوالے سے کہہ رہے ہیں. تو اگر بات واضح ہو تو پھر انشاءاللہ ضرور اس سے متعلق جو ہے وہ کچھ مدنی پھول عرض کرنے کی کوشش کر سکوں گا. تیسرا خواب ہمارے اسلامی نے بیان کیا اپنے بڑے بھائی کا کہ ان کے والد صاحب کا انتقال ہو چکا ہے اور مختلف خوابوں میں بری حالت کے اندر ان کو دیکھا گیا. تو یاد رکھیے کہ مردے کو بری حالت میں دیکھنا اس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ وہ آزمائش میں ہے. آپ کو میں یہ عرض کروں گا کہ آپ کے والد صاحب دنیا سے چلے گئے, یقیناً آپ کے والد صاحب کے آپ پر بے شمار احسانات ہوں گے. ان کے ساتھ ہمدردی, ان کے ساتھ جو ہے وہ خیر خواہی اب آپ کی صورت میں کر سکتے ہیں. وہ چند باتیں عرض کرتا ہوں. نہ صرف یہ ہمارے اسلامی بھائی بلکہ مدنی چینل کے جو دیگر ناظرین ہیں وہ بھی اپنے فوج شدگان کے حوالے سے ان باتوں پر غور فرمائیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو دنیا سے چلا گیا اگر اس کے ذمے کسی کا حق باقی تھا تو اسے ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. قرض لیا تھا نہیں دے سکا, کسی کا مال لیا تھا لوٹانے سے پہلے دنیا سے رخصت ہو گیا, یا کوئی اور حق العبد اس پر باقی تھا اس کو یا تو ادا کر دیا جائے یا جو صاحب حق ہے اس سے
معاف کروا لیا جائے کہ اپنے بھائی کو معاف کر دو، وہ دنیا سے چلا گیا، ہمیں بھی سکت نہیں کہ اس کے حق کو جو ہے وہ ہم ادا کر سکے اس کی طرف سے، ایک تو یہ ہے۔ دوسرا، دنیا سے جانے والے کے نمازوں اور روزوں کا فدیہ ادا کر دینا چاہیے۔ اس کا آسان طریقہ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کی مایا ناز تصنیف نماز کے احکام میں جو قضا نمازوں سے متعلق رسالہ ہے اس میں آپ کو مل جائے گا کس طرح سے نمازوں کا فدیہ ادا کرنا ہے، روزوں کا فدیہ ادا کرنا ہے۔ یہ بہت بڑی خیر خواہی ہے دنیا سے جانے والے کے ساتھ۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے ایصال ثواب کی کثرت کریں، نیک کام کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں، یا اللہ عزوجل میں نے جو نیک کام کیا اس کا ثواب سرکار کے صدقے، انبیاء کرام کے صدقے، دیگر صحابہ کرام، اولیاء کرام اور جو ایک مسلمانوں میں مروج ایک سلسلہ ہے ان کے توسل سے آپ اپنے فوج شدہ کی بارگاہ میں پیش کیجئے، انشاءاللہ عزوجل آپ کے ایصال ثواب کی برکت سے آپ کے والد صاحب یا آپ کے جو بھی فوج شدہ عزیز ہیں، عمومی مسلمانوں کو بھی کیا جا سکتا ہے، انہیں ایصال کیجئے، انشاءاللہ عزوجل ان کے لیے بہتری کا سامان ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے لیے بہت زیادہ ثواب کا باعث ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نہ صرف فوج شدگان کے ساتھ بلکہ جو زندہ ہیں ہمارے ساتھ وقت گزارتے ہیں ہمیں جو ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ خیر خواہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیے جی دوبارہ نگران شورا کے پاس چلتے ہیں، وہاں پر عاشقان رسول کے ساتھ کھانا کھایا جا رہا ہے، افطار کے بعد جو ہے وہ سنت کے مطابق دسترخوان پر بیٹھ کر جس طرح رمضان مبارک میں آپ نے امیر علیہ سنت دامن برکاتہم العالیہ کے مناظر دیکھے ہوں گے اسی کی ایک طرح سے عکاسی ہے۔ کوشش کرتے ہیں مبلغین دعوت اسلامی سے وابستگان کہ امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ کے انداز کو اپنائیں، اور امیر علیہ سنت کے انداز کو اپنانا کیوں اپنایا جاتا ہے، کیوں کوشش کی جاتی ہے؟ کیونکہ امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے بہت شائق ہیں، بہت جذبہ ہے، اور آپ ہی کا یہ جذبہ ہے، آپ ہی کے عمل کی برکت ہے، آپ ہی کی ترغیب کی برکت ہے کہ نہ صرف آپ کا یہ عمل جہاں دنیا بھر کے لوگوں کے لیے ایک نمونہ ہے، ایک پریکٹیکل ہے، وہیں بے شمار عاشقان رسول آپ کے یہ انداز دیکھ کر کوشش کرتے ہیں اور خود بھی سنتوں پر عمل کرنے کے پابند ہو جایا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ جس طرح سے ہم مدنی چینل پر یہ کھانے کے مناظر دیکھتے ہیں، افطار کے، سحر کے، رمضان مبارک میں ہم نے مناظر دیکھے، آج بھی دیکھ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمارے گھروں کے دسترخوان کو بھی ایسا ہی کر دے کہ ہم بھی سنت کے مطابق گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر مل جل کر دسترخوان بچھا کر مٹی کے برتن میں کھانے کی عادت بنائیں تو انشاءاللہ عزوجل اس کی برکات حاصل ہوں گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں جنید رضا عطاری مرکز الاولیاء سے بول رہا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ میری والدہ کو ایک عرصہ دراز سے یہ خواب آ رہا ہے کہ آسمان پر واضح قرآنی آیات لکھی ہوئی نظر آتی ہیں۔ پہلے میری والدہ قرآن پاک نہیں پڑھی تھی مگر اب الحمدللہ اب انہوں نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا ہے۔ آپ سے مدنی التجا ہے کہ اس خواب کی تعبیر بتا دیجیے، شکریہ۔ انشاءاللہ عزوجل جنید بھی عرض کرتے ہیں مزید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مرکز الاولیاء لاہور سے بات کر رہا ہوں، محمد کامران اتاری۔ میرا خواب یہ ہے کہ رات کے ٹائم دوسرے دو تین بار میں دیکھ چکا ہوں کہ رات کو جہاز میں ہم سفر کرتے ہیں سب اہل خانہ سر کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، تو بعد میں جہاز جو نا تباہ ہو جاتا ہے، گر کے بعد میری آنکھ کھل جاتی ہے۔ نیکسٹ، میں یوسف اتاری سردار آباد سے بول رہا ہوں۔ میرے اپنے خواب کے بارے میں پوچھنا تھا، کافی برے برے خواب آ رہے ہیں اور ابھی عن قریب ہی ایک خواب آیا تھا کہ میں، میری والدہ اور میری ہمشیرہ کے بہت ہی عجیب و غریب قسم کے مناظر میں پھنسے ہوئے ہیں اور عجیب سا منظر ہے جس میں تباہ و بربادی کا منظر یعنی کے سامنے پیش آ رہا ہے اور ہم یعنی کہ گہما گہمی میں پڑے ہوئے ہیں۔ ایک اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ اور دوسرا یہ تھا کہ میں نے عن قریب ابھی خواب دیکھا تھا کہ ایک سفید جہاز نما تھی، سیارہ نما سی چیز تھی جو کہ اڑتی ہے اور کچھ دیر بعد میرے سامنے سامنے دیکھتے دیکھتے وہ تباہ ہو جاتی ہے، اس پہ بھی کافی تباہی بربادی ہوتی ہے، تباہ و بربادی کا یعنی مناظر دیکھتا ہوں جس میں سے خوف و ہراس کسی بھی دیکھتا ہوں، تو ان خوابوں کی تعبیر پوچھنی تھی۔ انشاءاللہ عزوجل آپ ہمارے ساتھ رہیے، آپ کو بھی آپ کے خواب کی تعبیر عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ جی پہلا خواب
ہمارے اسلام بھائی نے مرکز الاولیاء سے بیان کیا والدہ کے حوالے سے کہ آسمان پر قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کو لکھا ہوا انہوں نے دیکھا. تو اگر آیات بیان کی جاتی تو اس کے مطابق تعبیر بیان کی جاتی, کیونکہ قرآن مجید کی ہر سورت کی الگ جو ہے وہ تعبیر ہے. اسی طرح جو مشہور آیات کریمہ ہیں ان کی بھی الگ الگ تعبیرات کو بیان کیا گیا ہے. البتہ مطلقاً قرآن مجید کی زیارت کرنا, آیات کا آسمان پر لکھا ہوا دیکھنا, یہ برکت اور رحمت کی علامت ہے. دوسرا خواب ہمارے اسلامی نے بیان کیا کہ وہ گھر والوں کے ساتھ جہاز میں سفر کر رہے تھے, اچانک جہاز تباہ ہو گیا اور ان کی آنکھ کھل گئی. اس طرح کے خواب بعض اوقات انسان کو نظر آ جاتے ہیں, ان سے گھبرانا نہیں چاہیے. بعض اوقات شیطان کا عمل دخل بھی ہوتا ہے, مسلمان کو پریشان کرنے کی کوشش کرتا ہے. جو تیسرا خواب بیان کیا وہ بھی اسی سے ملتا جلتا تھا, عجیب و غریب قسم کے انہوں نے بیان کیا کہ یہ خواب دیکھا کرتے ہیں, پریشان بھی ہو جاتے ہیں. تو اگر بکثرت اس طرح کے خواب آتے ہوں تو باوضو سونے کی عادت بنائیے, سیدھی کروٹ سونے کی عادت بنائیے, انشاءاللہ عزوجل آپ کو برے خوابوں سے نجات ملے گی. اسی طرح سیارہ جو آپ نے دیکھا, دیکھیے سیاروں کی ستاروں کی مختلف تعبیرات ہیں, سورج کی تعبیر بادشاہ سے, چاند کی تعبیر جو ہے وہ وزیر سے, اسی طرح زہرہ کی تعبیر عورت سے, مریخ کی تعبیر جو ہے وہ بادشاہی پہلوان سے کی گئی ہے. اگر کسی خاص سیارے سے متعلق آپ کو یاد ہو تو دوبارہ بیان کر دیجیے گا, انشاءاللہ اس سے متعلق تعبیر بیان کی جائے گی. آج ہمارا وقت جو ہے وہ اب اختتام کے بالکل قریب آ پہنچا, میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جب کہ دید ہو